السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله المولانا العظيم شمائے رسالت کے پروانوں ماہ نبوت کے دیوانوں میرے آقا کے چاہنے والوں آقا کے مقدس بارگاہ میں لو لگا کر کے پڑھیے درود پاک صلی اللہ تعالی علی النبی یا الذین آمنوا صلی اللہ علیہ وسلم تسلیما اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ یا نبی اللہ یا حبیب اللہ اعلی حضرت قلم اٹھاتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے باغِ خلیل کا گلِ زیبا کہوں تجھے اور تیرے تو وصفِ عیب تناہی سے ہے بری حیرہ ہے میرے شاہ کیا کیا کہوں تجھے اور میرے پیارے توجہ کرنا اعلیٰ حضرت قلم اٹھاتے ہیں اور فرماتے ہیں لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے اور میرے پیر و مرشد حضور اختر رضا کا فرماتے ہیں کہ منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دوہا کر دے منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دوہا کر دے غموں کی دھوپ میں تو زلف سایہ عطا کر دے حضرات ابھی چند دن پہلے میرے پیر و مرشد حضور اختر رضا کا فاضل بریلوی کا عرس منایا گیا حضرات میں ایک چھوٹا سا واقعہ پیش کرتا چلوں سن 2016 مارچ کا مہینہ ہے تیسرا ہفتہ ہے نرسنگ ہوم میں افریقہ کے ایک نرسنگ ہوم میں ایڈمٹ ہے اب میرے پیارے توجہ کرنا آپ کی آنکھوں کا آپریشن ہونا ہے آپ کی آنکھوں کا آپریشن کے لیے آپ کو ایڈمٹ کیا گیا ہے کمپیوٹر شو کر رہا ہے 8 گھنٹے 12 منٹ آپریشن چلے گا اب میرے پیارے توجہ کرنا جیسے ہی ڈاکٹر آگے بڑھتا ہے جیسے ہی ڈاکٹر انجیکشن لگانا چاہتا ہے جیسے ہی ڈاکٹر نشہ دینا چاہتا ہے میرے حضور تاج و شریعہ میرے پیر و مرشد اس کی کلائیوں کو تھام لیتے ہیں اس کے ہاتھوں کو پکڑ لیتے ہیں اور فرماتے ہیں اے ڈاکٹر مجھے نشہ مت دینا مجھے بے ہوش مت کرنا آج سے 500 سال پہلے میرا دادا حامد رضا کا پڑھ رہا تھا مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھو سلام شمع بس میں ہدایت پہ لاکھو سلام شہر یار ارم تاج دار حرم تو آج حامد رضا کا پوتا پڑے گا کعبے کے بدرو دجا تم پہ کروڑوں درود تہبہ کے شمس و دوحا تم پہ کروڑوں درود اور کوئی غیب کیا تم سے نہ ہو منا جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود آؤ میرے پیارے یہ حامد رضا خان کون ہے حضور اعلی حضرت کا حضور اعلی حضرت کے بڑے بیٹے کا نام ہے حامد رضا خان جن کو زمانہ آج حجت الاسلام کے نام سے جانا کرتا ہے آؤ میں اپنے پیر و مرشد حجت الاسلام کی بارگاہ میں لیے چلتا ہوں بہار جیسی سٹی میں ایک بہت بڑی کانفرنس رکھی گئی تھی آپ کی وہاں دعوت تھی آپ کو وہاں جانا تھا بہت بڑی کانفرنس تھی آپ کرسی پر بیٹھ کر کے تقریر فرما رہے تھے آپ کرسی پر بیٹھ کر کے جب تقریر فرما رہے تھے جوش میں آ کر کے آپ نے کرسی پر ایسا ہاتھ مارا ہاتھ میں ایک ناسور سا زخم تھا جو پھٹ جاتا ہے اس سے خون نکلنا شروع ہو جاتا ہے اب خون بہنے لگتا ہے آپ کرسی پر ہی بے ہوش ہو جاتے ہیں پاس میں ایک کافر کا ہاسپٹل ہے اس میں لے جا کر کے آپ کو ایڈمٹ کر دیا جاتا ہے جب آپ کو ایڈمٹ کر دیا جاتا ہے آپ کچھ دیر کے بعد ہوش میں آتے ہیں تو ڈاکٹر قریب میں کھڑا ہوتا ہے ہاتھ میں تھال ہے اس میں بلیٹ ہے اس میں کینچی ہے اس میں طرح طرح کی چیزیں ہیں آؤ میرے پیارے توجہ کرنا جب آپ ہوش میں آتے ہیں آپ فرماتے ہیں ارے ڈاکٹر صاحب یہ کیا ہے وہ کہنے لگتا ہے یہ بلیٹ ہے یہ کینچی ہے یہ دوائی ہے یہ پٹی ہے آپ فرماتے ہیں بلیٹ سے کیا کرے گا وہ کہنے لگتا ہے اس سے ہاتھ کو کاٹا جائے گا زخم کو دھلا جائے گا اس پہ پٹی باندھی جائے گی آپ فرماتے ہیں اے ڈاکٹر اگر تو کسی کے ہاتھ کو کاٹے گا اس کے درد نہ ہوگا اس کی پیٹ کو کاٹے گا کیا اس کے درد نہ ہوگا کسی کے پیر کو کاٹے گا کیا اس کے درد نہ ہوگا کسی کے گلے کو کاٹے گا کیا اس کے درد نہ ہوگا وہ ڈاکٹر ایک انجیکشن اٹھاتا ہے اور انجیکشن اٹھا کر کے دکھاتا ہے اور کہتا ہے یہ آپ کی پیٹ آپ کی ریڑھ کی ہڈی میں ایسا پس کروں گا کہ آپ کی انگلی تو انگلی اگر آپ کے گلا بھی کاٹ دیا جائے آپ کو پتہ نہ چلے گا میرے پیارے توجہ کرنا میرے پوری پیر مرشد نے اس کی کلائیوں کو تھام لیا اس کے ہاتھوں کو پکڑ لیا اور فرمایا اے ڈاکٹر مجھ سے وعدہ کر تو مجھے نشہ نہ دے گا تو مجھے بے ہوش نہ کرے
करेगा। मेरी एक तमन्ना है, मेरी एक ख्वाहिश है, मैं नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का दीदार करूं। मेरे प्यारे तवज्जो करना, जब तू मुझे बेहोश कर देगा मैं दीदार से महरूम रह जाऊंगा। ए मेरे प्यारे, तवज्जो करते चले जा रहा, आपने नशा देने से इनकार कर दिया, नशा देने से मना कर दिया। डॉक्टर हैरत में खड़ा है, डॉक्टर कहने लगता है अगर मैंने आपको नशा ना दिया, अगर मैंने आपको बेहोश ना किया तो आपको दर्द बहुत होगा, आप बर्दाश्त ना कर सकोगे। आप फरमाते हैं कि ऑपरेशन करना तेरा काम है, बर्दाश्त करना मेरा काम है, तू ऑपरेशन कर, मगर ऑपरेशन मेरी थोड़ी पर कर, जैसा कि तेरा बेड ऐसा ऐसा पड़ा हुआ है, इसको घुमा करके ऐसा ऐसा कर। और मेरे बाबा जान ने एक सलाम लिखा है, उसको तरन्नुम के साथ मुझे पढ़ने देना। जब मैं तीन शेर पढ़ चुकूं तब मेरे पैर में चुनरी काटना, जब मैं पैर को खींचू तो फिर मुझे तीन शेर पढ़ने देना। ऐसा ही किया जाता है, बेड को घुमा दिया जाता है, बेड घुमा करके अब आप लेट जाते हैं, लेटने के बाद आप सलाम पढ़ना शुरू करते हैं। मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शम्मे बज में हिदायत पे लाखों सलाम, शेरे यारे इरम ताजदारे हरम, नबहारे शफात पे लाखों सलाम। अब डॉक्टर जैसे ही पैर में चुटी काटता है, आप पैर को खींच लेते हैं, आपके पैर में दर्द हुआ है, दर्द की शिद्दत हुई है, मेरे प्यारे तवज्जो करना, आप फिर पढ़ना शुरू करते हैं। काश महशर में जब उनकी आमद हो और भेजे सब उनके शौकत पे लाखों सलाम, दूर नजदीकी के सुनने वाले वो कौन, काले लाले करामत पे लाखों सलाम, मेरे प्यारे तवज्जो करना। डॉक्टर फिर पैर में चुटी काटता है, अब आपको पता भी ना लगा, आपको दर्द का एहसास भी ना होगा, डॉक्टर अपना काम शुरू कर देता है। डॉक्टर ने गोश्त को काटा है, सलाम चल रहा है, धुलाई हो रही है, सलाम चल रहा है, उधर पट्टी बन रही है, सलाम चल रहा है, ड्रेसिंग चल रही है, सलाम हो रहा है। आप पढ़ रहे थे, काश महशर में जब उनकी आमद हो और भेजे सब उनकी शौकत पे लाखों सलाम। डॉक्टर ने थाल को छोड़ दिया, पैर पकड़ करके झंझोड़ दिया और बोला, ए बरेली के मौलाना चलो, तू तो मदीना बाद में जाना, पहले मुझे कलमा पढ़ा, मुझे मदीना शरीफ भेज। इसीलिए तो शायर कहता है, जब उनके गदा भर देते हैं शाहाने ज़माने की झोली, जब मोहताज का ये आलम है तो मुख्तार का आलम।